امام جعفر صادق علیہ السلام نے بتایا نماز پڑھنے کا طریقہ پیش کریں گے امام کے فرامین امام جعفر صادق علیہ السلام نے منکر ولایت کو بے نقاب کر دیا اور اس کے علاوہ بیماری سے شفا کے لیے امام کا بتایا گیا ایک عمل اور بے پناہ وسط رزق کے لیے امام کی بتائی گئی ایک بے مثال دعا ابتدا ہے اس ارحم الراحمین کے نام سے جو رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی خالق ہے درود و سلام محمد والے محمد علیہ و السلام پر میں ہوں سیدہ میر جعفری سبسکرائب فالو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا امام جعفر صادق علیہ السلام کا زمانہ دوسری صدی ہجری کا پہلا نصف تھا کیونکہ اپنے والد امام محمد باقر علیہ السلام کی زندگی میں آپ سامت امام تھے میری حقیر پر تقسییر کی تو اوقات ہی کچھ نہیں آپ کی شخصیت تو وہ شخصیت ہے جس کا احاطہ کرنے سے قلم آجز ہے اور عقلیں اپنی کمزوری اور بے بسی کا اعتراف کرتی ہیں لیکن ایک مقولہ ہے کہ جو چیز مکمل طور پر حاصل نہ ہو سکے اسے مکمل طور پر چھوڑ دینا بھی مناسب نہیں اسی مقولے کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم سے جتنا کچھ ہو سکتا ہے وہ ہم کر رہے ہیں اور میں مطمئن ہوں کہ جس طرح سے بھی مجھ حقیر سے ہو پا رہا ہے میں ایک اچھا کام کر رہا ہوں میرے ہزاروں لاکھوں بہن بھائی میری حوصلہ افزائی فرما رہے ہیں لیکن اکا دکا لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کا کام صرف اعتراض کرنا ہی ہوتا ہے میں نے اپنی ایک ویڈیو میں اپنا پورا تعارف کروایا ہوا ہے میں سوشل میڈیا پر کوئی پلان کر کے نہیں آیا میں نے زیارات کے کچھ چھوٹے چھوٹے کلپس بنائے ہوئے تھے جو میں زیارات کرنے کے لیے اہل و ایال اور احباب کو بھیجتا تھا یہ کلپس میرے موبائل میں دو سال سے موجود تھے بچوں نے مجھے مشورہ دیا کہ اپلوڈ کر دیں یہ ویڈیوز محفوظ ہو جائیں گی یہاں سے میں نے زیارات کی یہ ویڈیوز اپلوڈ کرنی شروع کی آپ اب میری ابتدائی ویڈیوز دیکھیں تو پہلے دس پندرہ دن میں شارٹس کی صورت میں یہی ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہا جب یہ ویڈیوز ہلکا احباب میں گئیں تو پھر انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ یہ چینل تو بن ہی گیا ہے آپ کیوں اپنی ویڈیوز نہیں بناتے اس کے بعد میں نے اپنی ویڈیوز بنانی شروع کی ویڈیوز بنانے کا میرا طریقہ یہ ہے کہ میرے ذہن میں جو جو باتیں ہوتی ہیں یا جو میرا مطالعہ ہوتا ہے میں اس کے مطابق کوئی موضوع سلیکٹ کرتا ہوں پھر اس موضوع کے متعلق ساری معلومات کو تمام دستیاب حوالوں سے اکٹھا کر کے ایک ترتیب سے لکھتا ہوں اور لکھنے میں بھی میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میرا کوئی لفظ غیر اخلاقی یا معیار سے گرا ہوا نہ ہو اس لیے میں اپنے لکھے ہوئے کو پڑھتا ہوں کیونکہ اگر بندہ فل بدی کلام کرے تو اس میں کسی غیر شائستہ لفظ کے آ جانے کا امکان ہوتا ہے اور یہ میری احتیاط ہے جس کی وجہ سے میں اپنا لکھا ہوا پڑھتا ہوں یہ میں وضاحت کر دوں کہ میں نہ تو کسی کی نقل کرتا ہوں اور نہ کسی کو فالو کرتا ہوں یہ سب میری اپنی محنت ہے میں تو اپنا شمار کسی لسٹ میں بھی نہیں کرتا لیکن تمام اہل علم وائز خطیب مدرس بھی پہلے اپنی تقریر یا وائز یا درس کو لکھ کر تیار کرتے ہیں معصومین علیہ السلام کا بھی فرمان ہے کہ علم وہی محفوظ رہتا ہے جسے لکھ لیا جائے بس یہ لکھنا ہی میرا جرم ہے جس پر چند لوگ تنقید کر رہے ہیں میری احتیاط ملاحظہ کریں کہ یہ جو اپنے بارے میں چند باتیں ہیں یہ بھی میں نے لکھی ہوئی ہیں آپ کا تھوڑا وقت لینے پر معذرت خواہ ہوں مجھے یہ چند باتیں کرنے پر مجبور کیا گیا تھا تو آئیں اب چلتے ہیں اپنے موضوع کی طرف امام جعفر صادق علیہ السلام بتیس سال کی عمر میں امام محمد باقر علیہ السلام کی شہادت کے بعد ناتے کے امام کے منصب پر فائز ہوئے آپ نے اپنی امامت ظاہری کا جو عرصہ گزارا اس سب کا احاطہ تو ایک ویڈیو میں ممکن نہیں آپ کے متعلق ہماری پہلے بھی کافی ویڈیوز آ چکی ہیں آج جتنا ممکن ہو سکا آپ کی طیب و طاہر زندگی کے کچھ گوشے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے تو آئیں پہلے تبرک حاصل کرتے ہیں آپ کے فرامین سے آپ نے فرمایا جب دنیا کسی قوم کا رخ کرتی ہے انہیں دوسرے لوگوں کی خوبیوں کا لباس پہنا دیتی ہے اور جب کسی قوم سے پشت پھیرتی ہے تو ان کی اپنی خوبیاں بھی ان سے چھین لیتی ہے یعنی آپ کو جب کوئی اچھا لگتا ہے تو اس کی برائیاں بھی اچھی لگتی ہیں اور جو برا لگتا ہے اس کی اچھائی بھی بری لگتی ہے کسی نے آپ سے خواہش کی کہ اسے کوئی وسیعت کرے آپ نے فرمایا کہ مہیا اور تیار رکھو سفر آخرت کا سامان اور اپنا توشہ آگے بھیجو اور اپنا وسیع خود بن جاؤ اور اپنے علاوہ کسی سے نہ کہہ کہ وہ تجھے کوئی چیز بھیجے جو تجھے درکار ہے یعنی ہم لوگ جو توقع رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہماری اولاد ہمارے لیے اصال ثواب کرے گی یا ہمارے واجبات بجا لائے گی تو یہ امید رکھنے سے منع کیا گیا ہے اگر کوئی کرتا ہے تو اس کی مہربانی لیکن امام کہتے ہیں کہ واجبات اور دیگر زاد راہ کا اہتمام خود ہی کریں امام فرماتے ہیں کہ رات کو تھوڑا سویا کرو اور دن میں باتیں کم کیا کرو جس میں آنکھ اور زبان سے ناشکرہ کوئی عزم نہیں امام کا فرمان ہے کہ غور و فکر میں سلامتی ہے اور جلد بازی میں ذلت و خواری ہے اور جو کسی کام کو اس کے وقت پر شروع نہ کرے تو اس کا آخر بھی اس وقت ہوگا جب نہیں ہونا چاہیے آپ سے سوال کیا گیا کہ مربت کیا چیز ہے آپ نے فرمایا مربت یہ ہے کہ خدا تجھے اس جگہ نہ دیکھے جہاں سے اس نے روکا ہے اور وہاں سے غیر حاضر نہ پائے جہاں کا تجھے حکم دیا ہے امام کے اس فرمان پر غور کریں کہ کیا ہم ایسا کر رہے ہیں اب فرماتے ہیں کہ انسان تھوڑی سی ذلت پر آہو فغان کرتا ہے تو یہ آہ و اور اور سبری اسے بڑی ذلت میں داخل کرتی ہے مفضل ابن قیس سے روایت ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں گیا اور ان سے اپنے حالات کا ذکر کیا تو امام نے مجھے چار سو دینار دیئے اور فرمایا تم یہ لے لو اور اپنی ضرورت پوری کرو میں نے عرض کیا اس سے میرا مقصد یہ نہ تھا بلکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے حق میں دعا فرمائیں اس پر امام علیہ السلام نے فرمایا میں دعا بھی کروں گا لیکن تم اپنی غربت اور تنگ دستی کا کسی سے ذکر نہ کرنا ورنہ لوگ تمہیں پست سمجھیں گے ایک شخص نے امام سے اپنی غربت اور تنگ دستی کی شکایت کی تو امام نے اس سے فرمایا اپنا نفس پاک رکھو خدا تمہاری مشکل آسان کرے گا امام نے فرمایا کہ جو قلیل رزق کو تھوڑا سمجھتا ہے وہ کثیر سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے لکھو کیونکہ تم اس وقت تک علم کو محفوظ نہیں کر سکتے جس وقت تک لکھ نہ لو اس لیے امام علیہ السلام کے اصحاب میں سے چار سو علماء نے چار سو کتابیں تحریر کی جن کو اصل کا نام دیا گیا اور اس کے علاوہ آپ کے اصحاب نے ہزاروں کی تعداد میں مختلف موضوعات تحریر فرمائے ایک شخص سے روایت ہے کہ میری ماں میرے ساتھ رہتی تھی میرے اور میری ماں کے درمیان جھگڑا ہو گیا اور میں انہیں غصے میں کچھ کہہ گیا دوسرے دن جب میں صبح کی نماز کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا تو میرے وہاں پہنچتے ہی آپ نے فرمایا تیرے اور تیری ماں کے درمیان رات کو کیا بات ہوئی اور تو نے اپنی والدہ کے خلاف سخت زبان کیوں استعمال کی کیا تم نہیں جانتے کہ اس کا پیٹ تمہارا وہ گھر تھا جس میں تم رہتے تھے اس کی آغوش تمہارا وہ گہوارہ تھی جس میں تم سوتے تھے اور اس کا سینہ وہ ظرف ہے جس سے تم سہراب ہوا کرتے تھے میں نے عرض کیا کہ میں جانتا ہوں اس پر آپ نے فرمایا اپنی ماں سے غصہ میں بات نہ کیا کرو ہارون نامی راوی سے روایت ہے کہ میرا ایک بھائی جارودی مذہب کا تھا ایک دفعہ میں امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے پوچھا کہ تمہارا جارودی بھائی کیسا ہے میں نے کہا کہ وہ ہمسایوں اور قاضی کے نزدیک اچھا اور پسندیدہ ہے اور تمام حالات میں اس میں کوئی عیب نہیں لیکن وہ آپ کی ولایت کا اقرار نہیں کرتا آپ نے پوچھا اس کی کیا وجہ ہے میں نے کہا کہ اس کا گمان یہ ہے کہ یہ اس کی ورا اور خدا پرستی ہے آپ نے فرمایا کہ اس کی یہ خدا پرستی نہر بلخ کی رات کہاں تھی راوی کہتا ہے کہ میں اپنے بھائی کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کہ یہ نہر بلخ کا کیا قصہ ہے میرا بھائی کہنے لگا کہ کیا یہ خبر تمہیں امام جعفر صادق علیہ السلام نے دی ہے میں نے کہا ہاں وہ کہنے لگا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کی حجت ہیں۔ میں نے کہا کہ یہ واقعہ مجھے بتاؤ وہ کہنے لگا کہ میں نہر بلخ کے کنارے پر جا رہا تھا ایک شخص میرا ساتھی بن گیا اس کے ساتھ ایک گانے والی کنیز تھی رات کا وقت تھا وہ شخص مجھے کہنے لگا کہ یا تو تم آگ کی تلاش کر کے لاؤ اور میں سامان کے پاس بیٹھتا ہوں اور یا میں آگ ڈھونڈنے جاتا ہوں اور تم سامان کے پاس بیٹھو میں نے کہا کہ میں بیٹھتا ہوں تم آگ لاؤ جب وہ آگ کی تلاش میں چلا گیا تو میں اس کنیز کے پاس گیا اور ہم نے بدکاری کی خدا کی قسم نہ تو اس کنیز نے یہ راز فاش کیا اور نہ میں نے کبھی کسی کو بتایا سوائے اللہ کے اسے کوئی نہیں جانتا تھا اس کے بعد وہ شخص امام کی خدمت میں حاضر ہوا توبہ کی اور آپ کی امامت کا قائل ہو گیا ان واقعات اور معجزات پر تبصرہ آپ خود ہی کریں میں آپ کا وقت ضائع نہیں کرتا ہم چونکہ بنیادی طور پر عملیات اور اوراد و وظائف کے لوگ ہیں اس لیے امام کے بتائے گئے نماز کے طریقے سے پہلے امام کا بتایا گیا ایک عمل اور ایک دعا آپ کی خدمت میں ہدیہ کر رہا ہوں یہ ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا بتایا گیا بیماری سے شفا کا عمل آپ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہو جائے تو وہ سورہ طارق کو پانی پر پڑے اور یہ پانی دوا سمجھ کر پی لے تو اسے شفا نصیب ہوگی ایک شخص نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کہ مجھے رزق کی دعا تعلیم فرمائیں تو انہوں نے مجھے ایک ایسی دعا تعلیم فرمائی جس سے بڑھ کر میں نے طلب رزق میں کوئی دعا نہیں دیکھی آپ نے یہ دعا تعلیم فرمائی اللہم من فضل کل وا سے الحلال یہ دعا آپ کی سکرین پر موجود ہے اب آتے ہیں آپ کے نماز کے طریقے کی طرف حماد بن عیسیٰ سے روایت ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک دن امام جعفر صادق علیہ السلام نے مجھ سے فرمایا اے حماد کیا تم صحیح طریقے سے نماز پڑھ سکتے ہو میں نے عرض کیا جی ہاں آپ نے فرمایا چلو اٹھو اور نماز پڑھو حماد کہتے ہیں میں امام کے سامنے اٹھا اور نماز پڑھنا شروع کر دی امام نے فرمایا تم صحیح طریقے سے نماز نہیں پڑھ سکتے ہو آدمی کے لیے کتنے شرم کی بات ہے کہ وہ اپنی زندگی کے ساٹھ ستر سال گزارے اور ایک نماز بھی صحیح نہ پڑھ سکے حماد کہتے ہیں میں نے اس پر اپنی بہت توہین محسوس کی اور میں نے عرض کیا کہ اے فرزند رسول آپ مجھے نماز پڑھنا سکھا دیں امام علیہ السلام قبلہ رخ کھڑے ہوئے آپ نے اپنے دونوں ہاتھ اپنی رانوں پر رکھے اور اپنی انگلیوں کو جوڑ لیا اور دونوں پاؤں کو ایک دوسرے کے اتنا قریب کر لیا کہ ان دونوں کے درمیان تین کھلی ہوئی انگلیوں کا فاصلہ رہ گیا آپ نے اپنے پاؤں کی ساری انگلیوں کو قبلہ رخ کر لیا انہیں قبلہ سے نہیں موڑا اور خوشبو کے ساتھ اللہ اکبر کہا پھر ترتیل کے ساتھ سورہ فاتحہ اور سورہ توحید کو پڑھا پھر حالت قیام میں کچھ دیر رکے اور سانس لیا پھر اسی حالت میں اپنے ہاتھوں کو چہرے کی طرف بلند کیا اور کہا اللہ اکبر پھر رکو کیا اپنے دونوں ہاتھ اپنے گھٹنوں پر رکھ لیے اور گھٹنوں کو پیچھے کی طرف دھکیل دیا پھر اپنی کمر اتنی سیدھی کر لی کہ اگر اس پر پانی یا تیل کا کوئی کترہ ڈالا جاتا تو وہ اپنی جگہ پر ہی رکا رہتا اپنی گردن مبارک کو لمبا کر لیا اور آنکھیں نیچی کر لیں پھر تین مرتبہ ترتیل کے ساتھ سبحان ربی یل عظیم وب ہم نے پڑھا اور کھڑے ہو گئے جب صحیح طور پر کھڑے ہو چکے تو کہا سمی اللہ علی من حمدہ پھر حالت قیام میں اپنے ہاتھوں کو چہرے کی طرف بلند کیا اور تکبیر کہی پھر سجدہ کیا اپنے ہاتھوں کو الگ الگ کر کے چہرے کی جانب اور گھٹنوں کے سامنے رکھ لیا آپ کے ہاتھوں کی انگلیاں جڑی ہوئی تھیں اور تین بار پڑھا صبح نبی ال وبحمد اور اپنے جسم کا کوئی بھی حصہ دوسرے حصہ پر نہیں رکھا آپ نے آٹھ حصوں پر سجدہ کیا دونوں ہتھیلیاں دونوں گھٹنے دونوں پاؤں کے انگوٹھے پیشانی اور ناک اور فرمایا ان میں سے سات آزا کا سجدہ فرض ہے اور ناک کا زمین پر رکھنا سنت ہے کیونکہ یہ آجزی کی نشانی ہے پھر آپ نے سر مبارک سجدے سے اٹھایا سیدھے بیٹھ گئے اور کہا اللہ اکبر پھر بائیں زانوں پر بیٹھ گئے اور دایاں پاؤں بائیں پاؤں کے تلوے پر رکھا اور پھر پڑھا پھر اللہ ربی و آ پھر بیٹھے ہوئے تکبیر کہی اور دوسرا سجدہ کیا اس میں بھی وہی کچھ پڑھا جو پہلے سجدے میں پڑھا تھا اسی طرح آپ نے دو رکتیں پڑھی جب آپ پڑھ رہے تھے تو آپ کے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ملی ہوئی تھے تشہد کے بعد آپ نے سلام پڑھا اور فرمایا اے حماد اس طرح سے نماز پڑھو انشاءاللہ پھر ملیں گے